हेलो एंड वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज की इस वीडियो में हम फ्रीलांसिंग अल्फाज को, जो कि इतना कॉम्प्लिकेटेड लग रहा है, उसको बिल्कुल आसान अल्फाज में, इतने आसान अल्फाज में कि आप बिल्कुल न्यू हैं या पहली दफ़ा वीडियो पे आए हैं या इंटरनेट की वर्ल्ड में न्यू हैं, तो आप बिल्कुल आसान अल्फाज में मैं आपको समझाऊंगा कि आप इसे समझ जाएंगे। सबसे पहले हम फ्रीलांसिंग की तारीफ़ को देखेंगे, जो कि ज़रूरी है। मैं कोई ज़्यादा स्लाइड्स नहीं बना रहा, डायरेक्ट टू द अपनी प्रोफाइल्स पे लेके जाऊंगा और काम कैसे किया जाता है वो सिखाऊंगा आपको। चलें ज़रा फ्रीलांसिंग की तारीफ समझ लेते हैं। वो फ्रीलांसर, तो मैंने इंटरनेट पे सर्च किया कि फ्रीलांसर भाई कौन से बंदे होते हैं, ये कौन सी मखलूक है, ये जो फ्रीलांसर है। कह सकते हैं कि फ्रीलांसर फ्रीलांस वर्कर आर टर्म्स एक ऐसी इस्तेलाह है जो कि कॉमनली यूज़ होती है फॉर पर्सन हु इज सेल्फ एम्प्लॉयड। सेल्फ एम्प्लॉयड ऐसे बंदे को कहते हैं जो किसी भी ऑर्गेनाइजेशन, फिर्म, एजेंसी या कंपनी के साथ अटैच नहीं होता, कमिटेड नहीं होता लॉन्ग टर्म के लिए, उसको बोलते हैं फ्रीलांसर। वो सेल्फ बेस और जॉब बेस पे काम कर रहा होता है, किसी भी कंपनी के साथ वो एम्प्लॉयड नहीं होता। बताता हूँ कैसे। चलें मैं आपको दुनिया के दूसरे बड़े फ्रीलांस मार्केट प्लेस जिसका नाम फाइवर है उसके ऊपर लेके चलता हूँ, बताता हूँ कि ये काम कैसे करता है, फ्रीलांसिंग कैसे काम करती है। आप ज़रा देख सकते हैं कि यहाँ पे मेरा जो है वो मेरा नाम लिखा हुआ राशिद इकबाल। उसके बाद ये कुछ स्टैटिक्स दिए हुए हैं, जैसे कि मेरा ऑर्डर कंप्लीशन 100% है, जून में कितना कमाया, अभी जो हाल ही में ऑर्डर चल रहा है वो कितने डॉलर का है। ये सारी चीज़ें यहाँ पे शो हो रही हैं। लेकिन मैं आपको जो बताना चाह रहा हूँ वो मेन चीज़ है यहाँ पे गिग्स, जो सर्विसेज में सेल कर रहा हूँ उसके बारे में। जब भी आप फाइवर पे प्रोफाइल बनाएंगे तो आपको यहाँ पे अपनी सर्विसेज लिस्ट करनी पड़ेंगी। सर्विसेज से मुराद आप कौन सा काम कर सकते हैं। आप कोडिंग कर सकते हैं, वेबसाइट डिज़ाइनिंग कर सकते हैं, ग्राफिक डिज़ाइनिंग कर सकते हैं। इसके अलावा डिजिटल मार्केटिंग में से कोई टेक्निक आप जानते हैं, जैसे गूगल एड्स, फेसबुक एड्स, या फिर आप एसईओ कर सकते हैं, या कुछ भी ऐसी, या टीचिंग कर सकते हैं। तो आप यहाँ पे शो अपनी लिस्टिंग कर सकते हैं अपनी सर्विसेज की। कुछ भी नहीं है फ्रीलांसिंग, इतनी बड़ी कोई भी रॉकेट साइंस नहीं है। बस इंटरनेट को इस्तेमाल करते हुए आप अपनी खिदमात सर अंजाम देते हैं, बजाय किसी अदारे के साथ जुड़ के मंथली सैलरी के लेने के बजाय आप यहाँ पे प्रोजेक्ट बेस लेते हैं। अगर दिन में 10 प्रोजेक्ट करते हैं तो आपको 10 प्रोजेक्ट जितना पैसा मिलेगा, वो मंथ के एंड वाले चक्कर यहाँ पे नहीं होता। तो चले मैं आपको यहाँ पे एक्टिव गिग्स के बारे में बता देता हूँ। जो मैं पहली सर्विसेज यहाँ पे सेल कर रहा हूँ वो गूगल एनालिटिक्स कस्टम रिवॉर्ड में यहाँ पे दे रहा हूँ। उसके बाद मैं गूगल एड्स की सेटअप करता हूँ, ऑप्टिमाइजेशन भी कर लेता हूँ, आप चाहें तो ऑर्डर दे सकते हैं। तो उसके अलावा सेटअप मेटा एड्स कैंपेन वगैरह भी मैं यहाँ पे चलाता हूँ। क्राफ्ट एंड ऑप्टिमाइज योर गूगल एड्स, जो पहले से एड चल रहे हैं उनको मैं ऑप्टिमाइज करूँगा ताकि बेहतर आपको रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट दे। उसके बाद सेटअप कर सकता हूँ गूगल एनालिटिक्स को आपकी पे वेबसाइट्स के ऊपर, ताकि आप ट्रैकिंग कर सकें। उसके बाद गूगल एनालिटिक्स की ऑडिट करूँगा, जो कि एक ऐसी कम्प्रिहेंसिव रिपोर्ट होगी जिसमें आपको अपनी वेबसाइट्स के ऊपर कमियां, खूबियां और क्या क्या इम्प्रूवमेंट चाहिए वो सारी चीज़ें मैं शामिल कर दूंगा। अब यहाँ तक तो आपको बात समझ आ गई होगी कि हमने fiverr.com पे जाके अपनी प्रोफाइल बनानी है, अपनी एक गिग यहाँ पे लगानी है। मैं आपको एक गिग यहाँ पे एडिट करके दिखाता हूँ गिग के अंदर क्या क्या चीज़ें होती हैं। गिग के अंदर सबसे पहले आप गिग का टाइटल होता है कि आप क्या असल में सेल करना चाह रहे हैं। गिग का टाइटल इंग्लिश में होगा, उर्दू में यहाँ पे नहीं चलेगा, ठीक है। उसके बाद कैटेगरी और सब कैटेगरी जो चीज़ें हैं वो होंगी। उसके बाद सर्विस टाइप कौन सी है, तो मैं सेटअप कर रहा हूँ तो सेटअप टाइप है। उसके बाद यहाँ पे कुछ टैग्स दिए। अब नेक्स्ट बात आती है प्राइसिंग की। फ्रीलांसिंग में सबसे बेस्ट चीज़ ये है कि आप अपनी मर्ज़ी की प्राइसेस यहाँ पे रख सकते हैं, लेकिन प्राइस स्ट्रेटजी भी कोई चीज़ होती है कि ये नहीं आप यहाँ से $100 रख के छोड़ दें तो ऑर्डर आना शुरू हो जाए। मुश्किल होता है शुरू में स्टैंड आउट करना अपने क्राउड से। अब यहाँ पे मैंने बेसिक में भी बेसिक का नाम रखा, डिलीवरी टाइम रखा, और ये सारी चीज़ें मैंने यहाँ पे अपनी दे दी। मतलब कि टैग मैनेजर सेटअप करूँगा, ये सारी चीज़ें मैंने अपनी गिग की जो प्राइसिंग है वो रखी।
اس کے بعد میں نے گگ کی ڈسکرپشن لکھی ہوئی ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کتنی تگڑی ڈسکرپشن میں نے یہاں پہ لکھی ہوئی ہے. ریکوائرمنٹس جو مجھے کلائنٹ سے ریکوائرمنٹ چاہیے وہ میں لیتا ہوں، جیسے کہ مجھے اس کا آئی نیڈ یور ویب سائٹ گوگل ٹیگ مینیجر، لاگ ان کنڈیشنلس چاہیے، کنڈیشنلس چاہیے، اس کے بعد اکاؤنٹ کی ایکسیس چاہیے. یہ ساری چیزیں آپ مجھے پرووائڈ کریں گے جب بھی آپ مجھے آرڈر دیں گے. گیلری میں جاتے ہیں تو گیلری میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ میں نے یہاں پہ تصویریں لگائی ہوئی ہیں 3، تاکہ جب بھی کوئی میری پروفائلز پہ آئے تو یہاں پہ دیکھیں. اس کے علاوہ ہم یہاں پہ ڈاکومنٹس بھی ڈال سکتے ہیں. اور یہ تھی میری گگ کی پوری جو آپ نے دیکھی. اب اس کو پریویو کر کے دیکھیں تو میں اب گگ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ سروسز دے رہے ہیں. اگر آپ شاپ پہ بھی جاتے ہیں کہ اگر شاپ پہ کوئی بھی چیز پرفیکٹلی اور اچھے طریقے سے نہیں لگی ہوگی تو وہ کم بکے گی. آپ کی سروسز بھی یہاں پہ ایسے ہی شو ہوتی ہے. جب بھی کوئی کلائنٹ سرچ کرتا ہے کسی بھی کی ورڈ کے ریلیٹڈ، تو اگر آپ وہ سروسز دے رہے ہیں تو زیادہ چانسز ہوتے ہیں کہ آپ کی گگ وہاں پہ رینک ہو جائے. اب دیکھ سکتے ہیں جب بھی کوئی خریدار میری ویب سائٹس اس فائبر پہ آ کے گوگل انالیٹکس کو سرچ کرے گا تو اس کو میری گگ ایسی نظر آئے گی. یہ سب سے پہلے ٹائٹل نظر آئے گا، پھر اس کے بعد ریویو نظر آئیں گے، پھر اس کے بعد اس کی ڈسکرپشنس نظر آئے گی، اور میں کتنی پرائسز میں کیا کیا چیزیں دے رہا ہوں وہ ساری چیزیں اس کو یہاں پہ نظر آنا شروع ہو جائیں گی. اور نیچے ہی اس کو ریویو نظر آئیں گے کہ کلائنٹ میرے بارے میں کیا بول رہے ہیں. ٹھیک ہو گیا. اب جو ہے بائر یا ریکروٹر یا ہائرنگ مینیجر وہ کیسے سرچ کرتا ہے یہاں پہ آ کے، تو اس سٹیپ کی طرف ہم جہاں پہ جاتے ہیں. تو میں یہاں سے بائنگ ٹائپ میں اس کو کنورٹ کر دیتا ہوں. بائنگ ٹائپ کا مطلب یہ ہے کہ میں اب بائر یہاں پہ فریلانسر نہیں رہا، اب میں ایک خریدار بن گیا ہوں فائبر کے اوپر. تو میں یہاں پہ گوگل انالیٹکس سرچ کرتا ہوں، کیونکہ میں چاہتا ہوں کہ مجھے میری ویب سائٹس کے لیے کوئی گوگل انالیٹکس کا سیٹ اپ کرنے والا بندہ مل جائے سستے ریٹس میں. کیونکہ اگر یو ایس اے میں یا باہر کے ممالک میں کسی کو بھی آپ ہائر کریں گے تو وہ 1 گھنٹے کے تقریباً 36 سے $38 لیتا ہے. تو یہاں پہ یہ سستے سارے بائرز یہاں پہ موجود ہوتے ہیں. تو ابھی میں یہاں پہ لوکل سیلرز پہ کلک کرتا ہوں، ایک فلٹر لگاتا ہوں تاکہ آسانی سے سمجھا جا سکے. لوکل سیلر پہ کلک کیا اور جو سیلر اس وقت آن لائن ہے ان پہ کلک کرتا ہوں. اب دیکھیں یہاں پہ جو لوکل سیلر ہیں وہ کتنے سستے میں، مطلب 3000 جو ہے وہ 50 روپے میں، 3005 روپے میں یہ مجھے سیٹ اپ کر کے دے گا میری ویب سائٹس کے لیے. تو اگر بات کریں وہاں یو ایس اے کی تو $38 کتنے، یہ تقریباً 6-7 ہزار یا اس سے بھی زیادہ بن جاتے ہیں، 10,000 سے اوپر جاتا ہے $38 کا. تو یہ مجھے صرف 3000 میں کر کے دے گا. اس لیے جو یو ایس اے والے کلائنٹس ہوتے ہیں وہ زیادہ پاکستانی یا بنگلہ دیشی یا پھر جو ہے وہ انڈینز کو ہائر کرتے ہیں. اب یہ جیسے ہی میں یہاں پہ آیا تو اس کی ویب سائٹس، اس کی جو لسٹنگ ہے، اس کی جو گگ ہے جو میں نے آپ کو بتائی تھی پہلے، وہ دیکھی، اس کی قیمت دیکھی یہ یہاں پہ، اور نیچے جا کے ذرا ریویو دیکھے کہ یہ واقعی اس کے بارے میں لوگ کیا بول رہے ہیں. تو اب میں یہاں سے آیا اور کنٹینیو پہ کلک کر دیا. کنٹینیو پہ کلک کرنے کے بعد مجھے ایک ہی کوانٹٹی میں اس کی یہ سروس چاہیے اور مجھے اتنے پیسے یہاں سے بھرنے پڑیں گے، مطلب 3005 روپے مجھے بھرنے پڑیں گے. اور جیسے ہی یہاں پہ کلک کیا تو مجھے نیکسٹ جو ہے وہاں پہ اپنی پیمنٹ ڈیٹیل ڈالنی پڑے گی. پیمنٹ ڈیٹیل کو ڈالے بنا میں یہاں سے آگے نہیں جا سکتا. یہی تو فائبر کی خوبصورتی ہے کہ کلائنٹ سب سے پہلے پے کرتا ہے، پھر ہمیں وہ آرڈر دیتا ہے. اس کے اکاؤنٹ سے پہلے پیسے کٹیں گے، پھر جا کے وہ آرڈر ہمیں ریسیو ہوگا. جیسے ہی ہمیں آرڈر ریسیو ہوگا تو ہم اس پہ کام کریں گے. کام کرنے کے بعد وہاں پہ جا کے ہم آرڈر جب ڈیلیور کریں گے تو ہمارے اکاؤنٹ میں آٹومیٹکلی پیسے آ جائیں گے. تقریباً کچھ اس طرح سے آتے ہیں. یہاں پہ میں آپ کو ارننگ پہ لے کے جاتا ہوں، مطلب آپ کتنی کما چکے ہیں، کتنے آرڈر آپ نے کمپلیٹ کیے ہیں. تو ارننگ میں اس وقت میں وڈرال ابھی کر چکا ہوں تو $32 میں ارننگ ٹو ڈیٹ ٹوٹل کما چکا ہوں. اور اس کے بعد اگر دیکھیں تو میری وڈرال ہسٹری میں آپ کو نظر آئیں گے 20 16 4 12 اور 12، یہ ساری چیزیں آپ کو نظر آئیں گی. تو یہاں سے سیدھا جائے گا میرے پوائنیر اکاؤنٹ میں، پوائنیر سے میرے جائز کیش میں، اور جائز کیش میں چاہے میں لوکل بینک میں آرڈر لوں یا تو پھر میں اے ٹی ایم سے نکلوا لوں، وہ میری مرضی ہے. مطلب لوکل بینک میری لوکل اکاؤنٹس میں
آ سکتے ہیں. فریلانسنگ کوئی بھی بڑی راکٹ سائز نہیں ہے. صرف آپ نے اپنی گیگز کو یہاں پہ فائبر پہ جا کر رجسٹر کرنا ہوتا ہے, اس کی ڈسکرپشنز امیجز وغیرہ دینی ہوتی ہیں, اور یہ ساری چیزیں دینے کے بعد آپ کو بس آن لائن رہنا ہوتا ہے. تقریباً آپ کا ایوریج رسپانس ٹائم 1 گھنٹہ ہونا چاہیے, اور آن ٹائم ڈلیوری بھی 100% ہونی چاہیے. باقی چیزیں بھی اچھی ہونی چاہیے, اور آپ کو لگاتار اپنی فائبرس گگس کو آپٹمائز کرتے رہنا ہوتا ہے تاکہ آپ بہتر سے رزلٹ لا سکیں. اور آپ کو وہی اسٹریٹجی مارکیٹنگ کی کرنی ہوتی ہے جو آپ اسٹینڈ آؤٹ کر سکیں کراؤڈ سے, تاکہ باقیوں سے آپ اوپر آ سکیں. ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے مجھے دی اجازت. اللہ حافظ.